سینیٹر کامران مائیکل نے ڈاکٹر جمیل ناصر کے ہمراہ چرچ آف پینتیکوسٹ کے پاس رئیس صاحبان، چرچ لیڈرز اور سیمینری اسٹوڈینٹس کے ساتھ قومی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے تقریب کا انعقاد کیا، جس پر تمام شرکا نے قومی ہم آہنگی کو وقت کی ضرورت قرار دیا اور اس قومی کاوش کی کامیابی کے لیے کامران مائیکل سے مکمل تعاون کا اظہار کیا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ سینیٹر کامران مائیکل نے ڈاکٹر جمیل ناصر کے ہمراہ چرچ آف پینتیکوسٹ کے پادری صاحبان، چرچ لیڈرز اور سیمینری اسٹوڈینٹس کے ساتھ قومی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے تقریب کا انعقاد کیا، جس پر تمام شرکا نے قومی ہم آہنگی کو وقت کی ضرورت قرار دیا اور اس قومی کاوش کی کامیابی کے لیے کامران مائیکل سے مکمل تعاون کا اظہار کیا۔